کوئی بھی لب خاموش نہ رہے. رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پھر پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا. سبحان اللہ کی صدا ذرا آئے زور کے ساتھ. جس کی یہ آرزو ہے وہ کہے گا سبحان اللہ. ایک ہاتھ بلند کر کے کہہ دے سبحان اللہ. کہ میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا, میرے سرکار میری بات بنائے رکھنا. اور میں سرکار نبھائے رکھنا, مجھ نکمے کو بھی سرکار نبھائے رکھنا. ظاہر ہے ابھی اگر آپ کو میں کہوں کہ جتنے احباب بیٹھے ہوئے ہیں جھوم کر سرکار کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں, میں نے اپنے عقیدے کو بھی واضح کیا ہے کہ ہمارا عقیدہ کیا ہے. کاکا کے غلام جہاں بھی پڑھتے ہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم سنتے بھی ہیں, جواب بھی ارشاد فرماتے ہیں, اپنے غلاموں کو دیکھتے بھی ہیں. کوئی بھی لب خاموش نہیں رہے گا. میرے ساتھ یہ دو اشعار برکت کے لیے میں پہلے حضور تاجدار گولڑا کے پیش کروں گا, درود پاک کا نذرانہ میرے ساتھ مل کے پیش کریں گے, سب پڑھیں گے, کوئی بھی لب خاموش نہیں رہے گا. ایک دفعہ زور کے ساتھ اور جھوم کر پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. سیدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم سیدنا مولانا محمد. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارک.
مولانا محمد سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے سارے پڑھو درود اج سرکار سرکار کی آمد ہاتھ نیچے نہیں ہوں گے جتنا مجمع ہے ہاتھ اٹھا کر اس کو شرم آتی ہاتھ نہ اٹھائے سرکار کی آمد حضور کی آمد ہاتھ نیچے نہیں ہوں گے سرکار کی آمد جس کو جتنی خوشی ہے اتنے زور کے ساتھ کہ سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے دنیا تے دو جہاں دے مختار آ گئے اللہ سیدنا مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اس سورت نو میں جانا تھا اس سورت نو میں جانا تھا جانا تھا کہ جان جہانا تھا جانا تھا کہ جان جہانا تھا سچ آنکھ تیرا دم شانا تھا سچ آنکھ تیرا دم شانا تھا جتنا مجمع ہے آپ کی بات سننی ہے ایمان ہے نا بھائی زور کے ساتھ کہنا ہے کہ سچ آنکھ تیرا سچ آنکھ تیرا دم شانا تھا سچ آنکھ تیرا دم شانا تھا جس شان تو شانا سب بڑیا اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد اللہ مولانا محمد مکھ چند بدر شاہ شاہ نے مکھ چند بدر شاہ شاہ نے مت چمک دلا تنورانی ہے مت چمک دلا تنورانی ہے کل زلف تے مستانی ہے کل زلف تے مستانی ہے مکمور اکھیں مدوریاں مکمور اکھیں مدوریاں مکھ چند بدر شاہ شاہ بولو ذرا تسی بھی کہو نا ذرا خوش ہو کے کہو کہ مکھ چند بدر شاہ شاہ نہیں ہے مت چمک دلا تنورانی ہے کل زلف تے مستانی ہے مکمور اکھیں ہن مدبریاں سبحان اللہ سبحان ہاتھ اٹھا کر ذرا زور کے ساتھ کہنا ہے کہ سبحان اللہ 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 ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا کتھے مہر علی کتھے تیری ثنا مشتاق سیدنا مولانا محمد اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد جا
جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم ہاں دیدار کا عالم ہاں شرمانا نہیں ہے جب کہا جائے کہ ہاتھ اٹھا کر کہو تو آتے ہیں وہی جن کو سرکار بلاتے ہیں پھر شرمانا کس بات کا کہ جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا جس وقت تھے خدمت میں ان کی بوبکر عمر عثمان و علی اس وقت رسول اکرم کے دربار کا عالم ہوگا دربار کا عالم کیا ہوگا چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے خدمتگاروں کی سرکار کا عالم کیا ہوگا اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہ محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم سيدنا